أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها بسم اللہ الرحمن الرحیم محترم حاضرین موضوع ہے اعراب القرآن اور علامہ فراہی اعراب القرآن ایک مستقل علم ہے یا علم تفسیر کا حصہ ہے یا اس کا تعلق علم نحو سے ہے اس سلسلے میں متعدد آراء موجود ہیں لیکن قرآن مجید کی آیات پر غور و تدبر کے تناظر میں اور شرعی احکام کے استنباط اور ان کی تشریح کے حوالے سے اعراب القرآن کی غیر معمولی اہمیت ہے اس بات پر اہل علم کے درمیان بڑی حد تک اتفاق پایا جاتا ہے قدیم مفسرین کے ہاں بھی اس کی قدر و قیمت اور ضرورت پر گفتگو ملتی ہے اور جدید مفسرین کے ہاں بھی مکی ابن ابی طالب پانچویں صدی ہجری کے معروف ماہر قرآنیات ہیں اعراب القرآن پر ان کی کتاب مشکل و اعراب القرآن اپنے موضوع پر بہت ہی اہم چیز ہے اس کتاب میں وہ اعراب القرآن کی اہمیت اور ضرورت پر شاندار گفتگو کرتے ہیں ایک جگہ لکھتے ہیں بمعرفت حقائق الاعراب تعرف اکثر المعانی وینجلی الاشکال فتظہر الفوائد ویفہم الخطاب وتصح معرفۃ حقیقت المراد چھٹی صدی ہجری سے تعلق رکھنے والے معروف مفسر قرآن ابن عطیہ اندلوسی کی رائے میں اعراب القرآن کا علم شریعت کی معرفت کے سلسلے میں بنیادی اہمیت اور بنیادی رول ہے وہ کہتے ہیں کہ اسی کے ذریعے قرآن مجید کے معنی طے ہوتے ہیں جس کو شریعت کہا جاتا ہے لکھتے ہیں اعراب القرآن اصل فی شریعہ لئن بذلک تقوم معانیہ التی ہی الشرع خاص طور پر اعراب القرآن کو پیش نظر رکھتے ہوئے قرآن مجید کی تفاسیر بھی لکھی گئی ہیں اور الگ سے کتابیں بھی تصنیف کی گئی ہیں لیکن عموماً تمام ہی مفسرین نے کم یا زیادہ اعراب القرآن سے متعلق بحثوں کو اپنی تفاسیر میں جگہ دی ہے ہندوستان میں فراہی مکتب فکر سے وابستہ ماہرین قرآنیات کا علمی و تحقیقی سرمایہ اعراب القرآن کے سلسلے میں بہت ہی نمایاں مقام رکھتا ہے ترجمان القرآن امام فراہی علیہ الرحمہ کی تفسیر نظام القرآن اور دیگر رسائل میں اعراب القرآن سے متعلق گراں قدر نکات ملتے ہیں اسی طرح آپ کے شاگرد ارشید مولانا امین حسن اصلاحی علیہ الرحمہ کی تفسیر تدبر قرآن میں بھی اعراب القرآن سے متعلق قیمتی نکات ملتے ہیں مولانا اختر احسن اصلاحی علیہ الرحمہ کے شاگرد رشید مولانا محمد امانت اللہ اصلاحی اطال اللہ بقاہم کے قرآنی افادات اعراب القرآن کے تعلق سے گرا قدر علمی اضافہ ہیں جو اردو تراجم قرآن ایک جائزہ کے عنوان سے قسطوار مختلف جگہوں پر شائع ہو رہے ہیں مولانا محمد عنایت اللہ سے سبحانی حفظہ اللہ کی تفسیر البرحان فی نظام القرآن اور قرآنیات پر آپ کی دوسری کتابوں میں بھی اعراب القرآن سے متعلق کافی اہم بحثیں موجود ہیں اس تحریر میں اعراب القرآن سے متعلق امام فراہی علیہ الرحمہ کی چند منفرد اعلیٰ کا مطالعہ پیش نظر ہے سورہ نساء کی آیت 162 ہے لاکن الراسخون فی العلم منہم والمؤمنون یؤمنون بما انزل الیک وما انزل من قبلک والمقیمین الصلاۃ والمؤتون الزکاۃ والمؤمنون باللہ والیوم الآخر اولئک سنؤتیہم اجرا عظیما شیخ سمیر حلبی اس آیت کی تفسیر میں المقیمین الصلاۃ کے اعراب سے متعلق لکھتے ہیں کہ اس کے سلسلے میں نحویوں کے درمیان کافی الجھنیں پائی جاتی ہیں اور اس کے سلسلے میں 6 اقوال موجود ہیں فاما قراۃ الیا فقد استربت فیہ اقوال النحاۃ وفیہ 6 اقوال امام فراہی علیہ الرحمہ نے النحو الجدید میں اس پر شاندار گفتگو کی ہے اور یہ گفتگو امام فراہی علیہ الرحمہ کے علاوہ کسی اور کے ہاں دیکھنے کو نہیں ملتی وہ کہتے ہیں کہ یہ آیت میں مذکور فعل سنوتیہم کا مفعول مقدم ہے جیسے کہا جاتا ہے زیدن ضربتہ لکھتے ہیں فنصب المقیمین علی جواز محلین الرفع والنصب فی المفعول المقدم الراجع الیہ الضمیر کقولہ تعالی واما ثمود فہدیناہم فلک ان تحسب ثمود مبتدا او مفعولا مقدما الذي يعودونه من باب الازمان بشرط التفسير وفي الايه المستند بها 5 الفاظ والمقيمين وسطها والعجب من جهلاء الرواة انهم قالوا بان في القران لحنا سورہ آل عمران کی 79 اور 80 آیت ہے کہ ما کان لبشر ان یوتیہ اللہ الکتاب والحکم والنبوۃ ثم یقول للناس کونوا عبادا لی من دون اللہ ولكن كونوا ربانين بما كنتم تعلمون الكتاب وبما كنتم تدرسون ولا يأمركم ان تتخذوا الملائكه والنبيين اربابا ايامركم بالكفر بعد اذ انتم مسلمون اس آیت میں لا يأمركم کے سلسلے میں مفسرین کے درمیان اختلاف ہے کہ لا يأمركم کا اعراب کیا ہے اور اس میں محذوف ضمیر فاعل اللہ کی طرف لوٹ رہی ہے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف اس آیت کے ضمن میں امام فراہی نے بہترین گفتگو کی ہے لکھتے ہیں
ایک اصول بیان کرتے ہیں کہ التقدیر فی المعطوف کثیر فی القرآن وکفا بہ مستندن. بطور مثال یہ آیت ذکر کرنے کے بعد، یہ مذکورہ والا آیت ذکر کرنے کے بعد لکھتے ہیں، لا نعلم احدا من المفسرین من قرأ لا یأمرکم بالنصب وجعل الضمیر للہ تعالی ولكن لا نشك ان الضمیر للہ والعطف علی المنفی المذکور ما کان والتقدیر ما کان للہ ان یأمرکم ان تتخذوا الملائکہ کما قال تعالی وما کان اللہ لیضیع ایمانکم ان اللہ بالناس لرؤوف رحیم. اس صورت میں آیت کا مفہوم کیا ہوگا، آگے اس کی وضاحت کرتے ہوئے لکھتے ہیں، فمفہوم الآیۃ المستند بها انه بعید عن نبی اللہ ان یأمر الناس بأن یتخذوه ربا وبعید عن اللہ ان یأمرکم بأن تتخذوا النبی ربا ولکنه امرکم جميعا ان تكونوا للہ عبدا. یہ انه الجدید سے ماخوذ ہے. اسی طرح سورہ والتین کی آیت ہے، آیت نمبر 5، ثم رددناه اسفل سافلین. قرآن مجید کی اس آیت میں اسفل سافلین کی ترکیب کے سلسلے میں اشکال پایا جاتا ہے. عام طور پر مفسرین نے اسے مضاف مضاف الیہ کہا ہے. امام فراہی علیہ الرحمہ نے یہاں بھی شاندار گفتگو کی ہے. لکھتے ہیں، اسفل یا تو رددناہ کی ضمیر مفعول سے حال پڑا ہوا ہے یا ظرف ہے. ظرف ہونے کی صورت میں معنی یہ ہوں گے کہ ہم نے ان کو دوبارہ پسترین مقام میں لوٹا دیا، جیسا کہ اس آیت میں ہے، اذ انتم بالعدوۃ الدنیا وهم بالعدوۃ القصوی والرکب اسفل منکم. لیکن دونوں تعبیروں میں معنی کے لحاظ سے کچھ فرق نہیں ہوگا. آگے اسفل سافلین کی ترکیب کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ اب رہا جملے کی ترکیب کا سوال، تو بعض لوگوں کا خیال ہے کہ یہ مضاف مضاف الیہ کی ترکیب ہے، لیکن یہ بات عربیت کے خلاف ہے. افعل کی اضافت جب نکرہ کی طرف ہو تو ضروری ہے کہ مضاف الیہ واحد ہو. ولا تکونوا اول کافرین بھی اس آیت کو مثال کے طور پر پیش کرتے ہیں. اس لیے ظاہر ہے کہ سافلین بھی ایک مستقل حال ہے، خواہ اسفل ظرف ہو یا حال. اسی وجہ سے یہ جمع ہونے کے باوجود نکرہ آیا ہے. آیت کی تعویل کے لحاظ سے بھی یہی ترکیب زیادہ لگتی ہوئی معلوم ہوتی ہے، کیونکہ حال ہونے کی صورت میں معنی یہ ہوں گے کہ انسان نے یہ پستی خود اختیار کی. گویا اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا کہ ہم نے انسان کو پسترین مقام میں لوٹا دیا، اور حال یہ تھا کہ وہ خود پستی میں گرنا چاہتا تھا. آگے اس سلسلے میں وارد ایک اہم سوال کا جواب دیتے ہوئے لکھتے ہیں کہ آپ پوچھو گے کہ رددناہ میں ضمیر تو واحد ہے، پھر حال کو جمع کیوں لائے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ آیت میں انسان سے مراد نوع انسان ہے، اس وجہ سے معنی کا لحاظ کر کے حال کو جمع لائے. قرآن مجید میں اس کے نظائر بہت سے ہیں. مثلا ایک جگہ سلسلہ کلام یوں ہے، فلینظر الانسان الى طعامه، انسان کو چاہیے کہ اپنے کھانے پر غور کرے. پھر اسی سے متصل فرمایا، متاع لکم ولینعامکم، تمہارے اور تمہارے چوپایوں کے برتنے کے لیے. یہ لکم اور انعامکم میں جمع کی ضمیریں انسان ہی کی طرف لوٹتی ہیں، لیکن ان کا لحاظ نہیں بلکہ معنی کا لحاظ ہے. آگے استدلال کو مزید مضبوط کرتے ہوئے قرآن مجید کی آیت کے حوالے سے لکھتے ہیں، افلا یعلم اذا بعثر ما فی القبور وحصل ما فی الصدور ان ربهم بهم یومئذ لخبیر. لکھتے ہیں کہ اس آیت میں یعلم واحد کا صیغہ ہے، اس کی ضمیر بھی انسانی کی طرف لوٹتی ہے، اور ربهم اور بہم میں جمع کی ضمیروں کا مرجع بھی انسانی ہے. ایک جگہ لفظ کے اعتبار سے واحد کا صیغہ استعمال ہوا ہے، دوسری جگہ معنی کی رعایت سے جمع کی ضمیریں آ گئی ہیں. یہ تفسیر نظام القرآن سے ماخوذ ہے. امام فراہی علیہ الرحمہ کی تحریروں کی ایک خاص خوبی یہ بیان کی جاتی ہے کہ وہ غور و فکر اور تدبر کا ایک زبردست منہج دیتی ہیں، اور اس منہج کی خاص بات یہ ہے کہ اس سے مانوس ہونے اور اس کے مطابق تحقیقی سفر کا آغاز کرنے کے بعد قرآن مجید اور اس کی مشکل آیات اور مشکل مباحث پر غور و فکر کرنا اور ایک منطقی نتیجے تک پہنچنا آسان ہو جاتا ہے. اعراب القرآن سے متعلق امام فراہی علیہ الرحمہ کے افادات اور قیمتی مباحث کا مطالعہ کرنے کے بعد یہ احساس قوی تر ہو جاتا ہے.